بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلى آخر الحديث أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا مائک صحیح نہیں ہے قابل احترام صدر جلسہ معزز موقر علماء کرام سامعین عزام اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم ہے اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ایک بابرکت مجلس میں دین اسلام کی نسبت سے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اور دنیا اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائیں آمین معزز سامعین کرام اللہ تبارک تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک عظیم الشان نعمت جو اللہ تبارک تعالیٰ نے مرحمت فرمائی ہے وہ حریت اور آزادی ہے یہ ایسی نعمت ہے کہ جانور بھی حیوان بھی اس کے لیے تڑپتا ہے اور بے چین ہوتا ہے جانور کو بھی قید میں رکھا جائے اور عمدہ سے عمدہ کھانا دیا جائے پرندے کو بھی پنجرے میں رکھا جائے اور بہترین قسم کی غذائیں دی جائیں اور پنجرے کو سونے اور چاندی کا بنایا جائے تب بھی وہ پھڑ پھڑاتا رہتا ہے کہ کب اس سے وہ آزاد ہوگا اور آزاد فضا میں وہ سانس لے گا۔ انسان تو اشرف المخلوقات ہے، وہ کیسے غلامی کو پسند کرے گا، قید و بند کی زندگی کو پسند کرے گا، وہ کیسے کسی کی ماتحتی کو پسند کرے گا۔ اسی لیے
علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے بڑے عمدہ انداز میں ارشاد فرمایا، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق میں آتی ہو پرواز میں کوتاہی، قید کی آسائش سے، قید کی راحتوں سے، آزادی کی سوکھی روٹی، عزت کے سوکھے لقمے یہ بہتر ہیں۔ اسلام کو جو مانتا ہے وہ دنیا اور آخرت کی ہر قسم کی نعمتوں سے وہ مالا مال ہوتا ہے۔ اسی لیے سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب آپ نے بادشاہوں کے نام خطوط لکھے تو اس میں یہی بات ارشاد فرمائی، اسلم تسلم، اسلام کو مان لو سلامتی کے ساتھ رہو گے۔ اسلام کا ماننے والا ہر قسم کی سلامتی، عفت، عافیت، امن اور سلامتی سے مالا مال ہوتا ہے۔ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے کیا حالت تھی دنیا کی، وہ کون سا عیب تھا، وہ کون سی خرابی تھی جو اہل عرب کے اندر موجود نہیں تھی۔ تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے، جہالت میں ڈوبے ہوئے تھے، بدکاری، عیاشی، فحاشی کے اندر ڈوبے ہوئے تھے۔ انسان کو اس کے مقام سے گرا دیا گیا تھا۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری اور آپ کی آمد باعث رحمت بنی سماج کے ہر طبقے کے لیے۔ آپ نے بیویوں کے حقوق بیان کیے، خاوندوں کے حقوق بیان کیے، اولاد کے حقوق بیان کیے، ماں باپ کے حقوق بیان کیے، پڑوسیوں کے حقوق بیان کیے، حاکم کیسے رہنا چاہیے، محکوم کیسے رہنا چاہیے، امیر کیا کرنا چاہیے، غریب کیا کرنا چاہیے، ماں کے پیٹ سے لے کر قبر کے گڑھے تک، بتائیے وہ زندگی کا کون سا شعبہ ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی رہبری نہ فرمائی ہو۔ استنجا کرنے کا طریقہ، بیت الخلاء کرنے کا طریقہ، طہارت لینے کا طریقہ، ڈھیلا لینے کا طریقہ، پانی استعمال کرنے کا طریقہ۔ خوش نصیب ہے مسلمان کہ اسلام کو قبول کر کر دنیا اور آخرت کی سلامتیوں کو انہوں نے سینوں سے لگا لیا، اور بدنصیب ہیں جو دور دور سے اسلام کی طرف انگلیاں اٹھاتے ہیں اور بدزبانی کرتے ہیں، شکوک و شبہات کے اندر وہ پڑے ہوئے ہیں۔ وہ جھانک کر دیکھے اسلام کے اندر، قرآن کے اندر، آقا کی مکی زندگی کے اندر، مدنی زندگی کے اندر، کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے سماج کے ہر طبقے کے لیے باعث رحمت ہیں۔ کیا آپ نے نہیں سنا کہ مظلوم جانور آپ کے پاس فریاد لے کر آیا کرتے تھے، اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھی اس کا حق دیا کرتے تھے، مالک کو ڈانٹا کرتے تھے۔ ایک صحابی نے چڑیا کے گھونسلے سے انڈے کو اٹھا لیا تھا، آپ نے کہا کہ اگر تمہاری ماؤں کے گودوں سے بچوں کو اٹھا لیا جائے تو تم پر کیا بیتتی ہے۔ جہاں بے شمار خرابیاں تھیں اہل عرب میں، دنیا والوں میں، آقا کی آمد سے پہلے ایک خطرناک قسم کا عیب یہ تھا کہ وہ لوگوں کو غلام بنایا کرتے تھے، اور غلاموں کو حیوانوں سے، جانوروں سے بدتر سمجھا کرتے تھے۔
اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں عورت کو اس کا مقام بتایا, یہ ماں بنے تو ایسا ہوتا ہے, بیوی بنے ایسا ہوتا ہے, بیٹی بنے تو ایسا ہوتا ہے, بہن بنے تو ایسا ہوتا ہے. جہاں آپ نے جانوروں کے حقوق بیان کیے, میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے اندر سب سے بڑا منحوس, سب سے بڑا دہشت گرد, سب سے بڑا ٹیلیریسٹ وہ ہے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بدگمانی میں مبتلا ہے. تم آقا کے سر پر پگڑی باندھ کر آقا کی پگڑی کے اندر بم رکھو, امن پسند کارٹون بناؤ, امن پسند ٹوپی والوں کو, امامہ والوں کو, داڑھی والوں کو تم دہشت گرد کہو, امن پسند امن کے نام پر خون کی ندیاں بہاؤ, امن پسند پوری دنیا کے اندر, عراق کے اندر, افغانستان کے اندر, لیبیا کے اندر, صومالیہ کے اندر, غازہ کے اندر, فلسطین کے اندر, گجرات کے اندر, کشمیر کے اندر, سہارنپور کے اندر, کس کے اشاروں پر ننگا ناچ ناچا جا رہا ہے اور انسانیت کا خون کیا جا رہا ہے؟ کون ہے امن کا پیامبر؟ کون ہے دہشت گرد؟ کون ہے ٹیلیریسٹ؟ وہ آستین کا سانپ عبی بن سلول, رئیس المنافقین, جو دشمن ظاہر میں دشمن ہوتا ہے اور بتاتا ہے دشمن, اس سے اتنی تکلیف نہیں ہوتی جو آستین کے سانپ سے تکلیف ہوا کرتی ہے. کون سی تکلیف اس ظالم نے نہیں دی؟ حتیٰ کہ جس کا نکاح کے فیصلے آسمانوں کے اندر ہوئے, اللہ نے جس کی تصویر دے کر بھیجی امی جانا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ, ایسی بابرکت ذات گرامی جن کی عفت, جن کی پاک دامنی اور جن کی عصمت اور آبرو کی قسمیں حاملان عرش فرشتے بھی کھاتے ہوں گے, اس ظالم نے تہمت نہیں لگائی. الیعوذ باللہ ثم الیعوذ باللہ, قربان جائے آپ کی شانی رحمت پر, سو مرتبہ سوچے آقا کی سیرت پر انگلیاں اٹھانے والے, مذہب اسلام کی طرف انگلیاں اٹھانے والے, ایسی بات نہیں کہ آقا کو اس کا علم نہیں تھا. سورہ منافقون کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ایک منافق, ایک ایک گرو گھنٹال, ایک ایک آستین کے سام کا عطا پتا بتا دیا تھا. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. یہ جتنے نعرے مارے, یہ جتنی چیخیں بلند کریں, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ گواہی دیتا ہے ایک نمبر کے جھوٹے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کے نام بتا دیے تھے. ایسی بات نہیں کہ آپ کو اس کا پتا نہیں تھا. جب یہ مرا اور جب یہ دنیا سے روپوش ہوا, واصل جہنم ہوا, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جسم اثر کی وہ چادر مبارک جو جسم سے لگنے والی تھی اس کو کفن پہنانے کے لیے دیا. کائنات کے اندر ایسی کوئی مثال بتا سکتا ہے؟ نہ صرف یہ کہ کفن کے لیے اپنی چادر مبارک دی, نماز جنازہ پڑھانے کے لیے بھی آپ تشریف لے گئے اور پڑھا بھی دی. بعض علماء نے کہا, پھر قرآن شریف کی آیت نازل ہوئی, دشمنوں کے ساتھ, رئیس المنافقین کے ساتھ, آستین کے سانپوں کے سردار کے ساتھ جو یہ معاملہ کرتا ہو, جانوروں کے ساتھ جو رحم سلوک کرتا ہو, اور جس کا یہ فرمان ہو کہ زمین کے سوراخوں میں پیشاب مت کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ حشرات الارض, چونٹیاں, کیڑے مکوڑے اس میں رہتے ہو اور تمہارے پیشاب کی وجہ سے اس مخلوق کو تکلیف ہو, وہ غلاموں کے حقوق ادا نہیں کرے گا, وہ غلام کے حقوق نہیں بتائے گا. کس طریقے سے وہ زمانہ کہ غلاموں کو جانوروں سے بدتر سلوک ان کے ساتھ کیا جاتا تھا, درختوں سے باندھ کر نشانہ بازی کی جاتی تھی, تو آنکھ کو تیر مار, میں ناک کو تیر ماروں گا, پیٹ پر تیر مار, میں کان پر تیر ماروں گا,
और एक पालतू कुत्ते और खिंजीर का कोई मकाम था, लेकिन जरखरीद गुलाम इनसे भी बदतर समझा जाता था। तारीख उठाकर देखिए, आका की सीरत पाक उठाकर देखिए, ये जो आप सुनते हैं कि कसम जो तोड़ देगा वो गुलाम को आजाद करे, किस तरीके से आका ने तरबियत फरमाई। जो जनाजा पड़ेगा इतने गुलाम आजाद करने का सवाब, जो तदफीन में रहेगा इतने गुलाम आजाद करने का सवाब, जो अपनी बीवी को मां कहकर पुकारेगा उसे पेनाल्टी के अंदर अपने गुलाम आजाद करने पड़ेंगे, जो अपने गुलाम को आजाद करेगा उसे जन्नत के अंदर इतने मरातिब मिलेंगे, जो अपने गुलाम को मुकातिब बनाएगा ये कहकर कि तू इतना कमाकर मुझे दे दे मैं तुझे आजाद कर दूंगा। आपने फरमाया कि मैं उंगली पकड़कर उसकी सिफारिश करूंगा। क्या पैगाम देना चाहता थे आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैयदना अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अनु को उनकी वालिदा ने आका की खिदमत में छोड़ दिया। वाह कैसे खुश नसीब खादिम हैं, दुनिया के शहंशाहों की शहंशाहियत आका के खादिम पर कुर्बान है। फरमाते हैं सारी हयात तैयबा के अंदर, खिदमत की जिंदगी के अंदर मैं सोचता ही रह जाता था कि अब की मरतबा मैं सलाम के अंदर पहल करूं, लेकिन मेरे इरादे से पहले आकाए दो आलम खातमुल अंबिया साफिय कौसर शाफिय महशर इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे इरादे से पहले मुझे सलाम कर दिया करते थे। कभी पूरी जिंदगी के अंदर मैं अपने इरादे में कामयाब नहीं हो सका। हर मरतबा सोचता कि अब कामयाब हो जाऊंगा, अब कामयाब हो जाऊंगा। वो गुलाम जिसे जानवरों से, कुत्तों से, सुअरों से बदतर समझा जाता था, वो नौकर, वो खादिम जिसका समाज के अंदर कोई मकाम नहीं था, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम के अंदर पहल कर कौम को क्या पैगाम देना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं। आपने धीरे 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 गुलामों की गुलामियत का तौक निकाला। दुनिया के कवानीन का ये मुसल्लम उसूल है कि मर्तबा इंसान चाहे वो जानी हो, चोर हो, डाकू हो, बदमाश हो, झूठ नहीं बोलता। इसलिए मरने वाले इंसान के कलीमात जज के यहां बहुत अहमियत रखते हैं। क्या कहा उसने, क्या बताया उसने, कातिल की निशानदेही की, कुछ कत्ल होए जाने का उसने इशारा किया। उस जानी, वो चोर, वो बदमाश, दुनिया वाले समझते हैं कि मरने वाला झूठ नहीं बोलता। क्या कहिएगा सादिक़े मुखबिर जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, खातमुल अंबिया इमामुल अंबिया साफिया कौसर शाफिय महशर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, जिस पर अल्लाह ताला ने कलाम पाक के 300 पारे नाजिल किए, वो दुनिया से पर्दा फरमा रहे हैं। हजारों किस्म के मामलात हैं, हुकूकुल्लाह के अंदर फरमा रहे हैं, अस्सला अस्सला वमा मलकत अयमानुकुम, हुकूकुल्लाह के अंदर नमाज और हुकूकुल इबाद के अंदर करोड़ों मामलात हैं, लेकिन आपने फरमाया ऐ लोगो वमा मलकत अयमानुकुम, जो गुलाम हैं, बांदियां हैं और जो तुम्हारे मातहतीन हैं इनके बारे में अल्लाह से डरो। क्या पैगाम देना चाहते हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही तरबियत का नतीजा था कि आप जानते हैं कि सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला मिजाज नबूवत से बहुत करीब थे। इसीलिए सरकार मदीना इमाम अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौकाना बादी नबी लकाना उमर, अगर खत्म नबूवत का दरवाजा बंद ना होता और नबूवत का दरवाजा खुला होता, हजरत उमर बिन खत्ताब के अंदर वो जौहर हैं, वो कमालात हैं कि मेरे बाद अगर नबी बनाए जाते तो हजरत उमर बिन खत्ताब नबी बनाए जाते। इसीलिए कई मामलात के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के मिजाज के मुताबिक वही को नाज़िल फरमाया। आपके दौरे मुबारक के अंदर तकरीबन 99% आपने गुलामी को खत्म कर दिया था। मिजाज नबूवत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
مکی زندگی کے اندر مدنی زندگی کے اندر اسلام حکمت اور موعظت کو چاہتا ہے یہ نماز جو فائنل عزیز فائنل ہوئی ایسے نہیں ہوئی پہلے چلتے تھے بات کرتے تھے یہ نماز یہ روزہ ایسے ہی نہیں آ گیا ایام 20 کے روزے تھے رات کا روزہ تھا دن کا روزہ عجیب غریب قسم کے مراحل 23 سال کے اندر کلام پاک مکمل ہوا لیکن ایک بات یاد رکھیے گا اگر کوئی مصلحت کا پجاری اگر کوئی عالم سو یہ کہتا ہے کہ جناب اسلام تو 23 سال کے اندر کلام پاک کو مکمل کیا ہے اور دھیرے دھیرے شراب پہلے نماز سے پہلے حرام تھی بعد میں دوسرے درجے میں حرام ہوئی بعد فائنل حرام ہوئی اب یہ نہیں چلے گا آج اگر ماں کے پیٹ سے کوئی مسلمان پیدا ہوتا ہے وہ 1435 سال کے اسلام کے ساتھ وہ 1,250,000 صحابہ کے ساتھ 1,24,000 پیغمبروں کے ایمان کے ساتھ وہ 4 آسمانی کتابوں کے ساتھ اور کلام پاک کی 6,666 آیتوں کے ساتھ وہ مسلمان پیدا ہوتا ہے سبحان اللہ یہ نہیں کہا جائے گا پیار سے کہو باپ اللہ کو تیرے سجدوں کی ضرورت نہیں ہم محتاج ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کے آقا کو تیرے درود کی ضرورت نہیں ہم محتاج ہیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت کے ظالم نماز پڑھ کر غرور کرتا ہے داڑھی رکھ کر گھمن کے اندر مبتلا ہے یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا تو یہ نہیں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے لے کر اب تک اور سورہ اسرافیل تک جتنے انسان جتنے جنات اور جتنے تیرے شیاطین بھائی ہیں ان کو لے کر آ کر بغاوت کر لا تنفذون الا بسلطان خدا کی قدرت سے تو باہر نہیں نکل سکتا یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی ان اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان اللہ کا احسان کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا اب کسی کے سامنے احکامات رکھے جائیں گے مکمل رکھے جائیں گے بدر گزر چکا احد گزر چکا تبوک گزر چکا حنین گزر چکا ہجرت گزر چکی مکی زندگی ایسے نہیں کہ اگر کوئی آدمی اب جہیز کے اندر اپنی بیٹی کے دے رہا ہے تو پہلے 2 پتھر دے گا کہ پتھروں کے زمانے میں جو آگ جلائی جاتی تھی پتھروں سے پہلے تم پتھر لو بعد میں لیٹر لینا یہ نہیں کہا جائے گا کہ پہلے خچروں کی گدھوں کی سواری ہوتی تھی جہیز کے اندر خچر دیں گے گدھا دیں گے اب تو مرسیڈیز دی جا رہی ہے ٹویوٹا دی جا رہی ہے وہاں تو سمجھ میں آ رہی ہے بس اور دین تجھے سمجھ میں نہیں آتا آخا کی سیرت سمجھ میں نہیں آتی تیرا کوئی احسان نہیں اگر تو نماز پڑھتا ہے تو درود پڑھتا ہے یہ اللہ کا احسان ہے اللہ نے ہمیں ایمان کے لیے قبول کر لیا مذہب اسلام تو وہ شروع کا مرحلہ تھا اس لیے دھیرے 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 غلاموں کی غلام کے اوپر جو غلامی کا توق تھا نکالنے کے لیے اس کے مراحل قسم توڑنے پر یہ ہوگا زہار کرنے پر یہ ہوگا نماز پڑھنے پر یہ ثواب ہوگا دھیرے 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 اور یہ فائنل ہو گیا سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک کے اندر آپ نے فرمایا کہ جو صحابہ اور جو مسلمان اپنے گھروں کے اندر غلام رکھے ہوئے ہیں آپ نے حکومت کا فرمان جاری کیا اور کہا کہ ہر غلام کو مکاتب بنا دیا جائے ایک پریڈ دے دیا جائے جو آزادی کے ساتھ آسانی کے ساتھ اپنے غلام کو آزاد کرتا ہے آزاد کرے ورنہ ایک مدت ایک مہلت دے کہ 6 مہینے کے اندر ایک سال کے اندر وہ ایک کمائی ادا کر کر مالک کو وہ آزاد ہو جائے حضرت عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک کے اندر غلامی کو تقریباً ختم کر دیا گیا یہ اسلام کا مزاج ہے اسلام غلامی کو پسند نہیں کرتا یہی مزاج صحابہ کرام کا تھا تابعین کا تھا تبع تابعین کا تھا اور یہی مزاج رسول کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارثوں کا ہے اور ہونا چاہیے آج العلماء ورثت الانبیاء کہا جاتا ہے تو ایک بہت بڑی پگڑی والا اور تون شریف پیٹ چھوڑ کر محتمین کے گدھے پر اور گاؤں تکے پر ٹیک لگایا ہوا اے سی فرنیچر
آفس میں بیٹھا ہوا وہ یہ سمجھتا ہے یہ نبی کی وراثت احد کی وراثت کون لے گا تبوک کی وراثت کون لے گا طائف میں پٹنے کی وراثت کون لے گا آپ کو شاعر کہا گیا آپ کو کاہن کہا گیا آپ کو مجنون کہا گیا آپ کو مکہ مکرمہ سے نکلنے پر مجبور کیا گیا آپ کی صاحبزادیوں کو مارا گیا پیٹا گیا آپ کے خاندان کو ستایا گیا وراثت اس میں نہیں چلے گی صرف چندے کی وراثت ماتمین کی وراثت بڑے بڑے پھول مالاؤں کے گلے میں ڈال کر زندہ باد مردہ باد کہنے کی وراثت کیا مزاج بنا رکھا ہے داڑھی منڈا بھی خوش داڑھی رکھنے والا بھی خوش جورو کا غلام بھی خوش بیوی کا حق ادا کرنے والا بھی خوش شکاری بھی خوش شکار بھی خوش ہر کس یہ علماء ربانی اور نبی کے وارث نہیں ہو سکتے آج مزاج سیکولرزم اور جمہوریت کا ہو چکا ہے یہ پارٹی بھی خوش ہو بی پارٹی بھی خوش ہو نبی کو گالیاں دینے والا بھی خوش ہو موحد بھی خوش ہو مشرک بھی خوش ہو یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے کمپرمائز کا فلا عالم اتنے سالوں سے محتمین بنا بیٹھا ہے فلا عالم اتنے سالوں سے مسجد کے اندر خطیب و امام ہے واہ صاحب کسی کو پہچان نہ ہو موافقتوں سے نہیں پہچانا جائے گا مخالفتوں سے پہچانا جائے گا اشد البلائی انبیاء الامثل فالامثل سب سے زیادہ پریشانیاں حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو آئی اور پھر ان کے قریب جو جتنا ہوگا اتنی پریشانیاں ہوں گی دشمنوں کی تعداد سے امام اور عالم کا مقام پہچانا جاتا ہے سامعین کی تعداد سے نہیں بتائیے امام چار امام ہیں مشہور امام ابو حنیفہ امام شافعی امام مالک امام احمد ابن حنبل کیوں حضرت ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے دشمنان زیادہ ہیں امام شافعی کے دشمن کیوں زیادہ نظر نہیں آتے امام مالک کے اس لیے کہ آپ کا مسلک اقرب الی الحدیث ہے آپ جناب محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وراثت کے زیادہ حقدار ہیں امام اعظم ہیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ بخارا شریف جب گئے 35,000 سوار 70,000 پیادہ پیدل آپ کے استقبال کے لیے کہ حضرت آئیے نبی کے وارث آئیے محدث آئیے امام بخاری آئیے اور حالات وہ پیدا ہوئے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو جس دن بخارا سے نکالا گیا تو صرف 3 شاگرد آپ کے ساتھ تھے یہ دستور ہے زمانے کا یہ ریت ہے وارث ہر طبقے کا ہونا چاہیے طائف کا بھی ہونا چاہیے صفے کا بھی ہونا چاہیے مسجد نبوی کا منبر کا بھی ہونا چاہیے مسجد نبوی کے محراب کا بھی ہونا چاہیے اور بدر کا بھی ہونا چاہیے حنین کا بھی ہونا چاہیے پیٹ پر پتھر باندھنے کا بھی ہونا چاہیے دان تڑوانے کا بھی ہونا چاہیے اور بد مقابل ابو جہل بنانے کا بھی چاہیے ابو لہب بھی بنانے کا چاہیے آج یہ مزاج کم ہو گیا ہے سب کو لے کر چلنے کا مزاج یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے یہ فلم والوں کا مزاج ہے کہ ایک فلم بناتے ہیں تو سیکس کا مسالہ بھی رکھ دیا گانے بھی رکھ دیے کہانی بھی رکھ دیے مار دھاڑ بھی رکھ دیا یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے بہرحال یہ مزاج جو غلامی کو ختم کرنے کا تھا اور حریت کے پیغام کے دینے کا تھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حالات کی وجہ سے پائے تکمیل کو نہیں پہنچا تھا جسے تراویح آپ نے شروع کر دی تھی لیکن تراویح کو مکمل کیا حضرت سیدنا عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور آپ نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین تو اسی طریقے سے غلامی تقریباً حضرت عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور مبارک کے اندر ختم ہو گئی اور یہ مزاج چلتا رہا الحمدللہ ہندوستان کے اندر تقریباً 850 سال تک مسلم حکمرانوں نے حکومت کی میں بار بار یہ کہتا ہوں عیاش پسند صحیح حکمران عمارتوں قلعوں کے پیچھے ضرور لگے اور باندیوں کو انہوں نے اپنے محل کے اندر بنا کر عیاشی کی پتنگ بازی کی کبوتر بازی کی فاختوں کو اڑایا جوا کھیلا لیکن
اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کبھی عدل و انصاف کے دامن کو انہوں نے نہیں چھوڑا. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے سبق کا نتیجہ تھا. امت کو جو آپ نے تربیت فرمائی اس کا نتیجہ تھا. اکبر جیسا بادشاہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ اتنے پرہیزگار بادشاہ تھے کہ قرآن شریف ہاتھ سے لکھتے اور پیسہ کماتے تھے اور ان کی بیگم ٹوپیاں بنتی تھی اسی سے وہ کھاتے تھے. بیت المال اور حکومت کا ایک پیسہ وہ نہیں. ان کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, شاہجہاں کی بات نہیں کر رہا ہوں. اکبر بادشاہ جس کی عیاشی مشہور تھی اور جس نے ہر مذہب کے ماننے والوں کی ایک لڑکی سے شادی کی نکاح کیا اور اس کو تباہ کیا. علماء سو ہی نے اس زمانے کے اندر ابو الفیض اور فیضی ہی نے اس کو تباہ کیا اور برباد کیا, ورنہ وہ خراب نہیں تھا. دین الہی جس نے ایجاد کیا, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور تربیت اور آپ کی وراثت جو نکلی اور جو پہنچی اکبر بادشاہ تک, اس زمانے کے اندر اکبر کے زمانے کے اندر انسان تو انسان, حیوان اور جانوروں کے اندر بھی اکبر بادشاہ کے عدل و انصاف کا سکہ جمع ہوا تھا. تاریخ کی کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ رات کے دو اس نے اپنے محل کے اندر ایک گھنٹی لگا رکھی تھی اور اس نے یہ کہا تھا کہ اگر کوئی قاضی, گورنر, منصف تمہیں حق نہیں دیتا, انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا, تو میرے دربار میں آ کر گھنٹی مارو, چاہے رات کے دو بجے ہو, ڈھائی بجے ہو, میں تمہیں انصاف دوں گا, تمہارا حق دوں گا. ایک مرتبہ رات کے دو بجے ایک بیل, اس سے جو رسی نیچے لکھی ہوئی تھی اس کو اٹھا کر اس نے گھنٹی بجایا تو گزرا نے یہ سمجھا کہ جانور ہے, اس کے ہاتھ میں کوئی چیز آ گئی اور وہ ہلا کر وہ جا رہی ہے. تو پھر اس کو ہانکا گیا تو پھر دوبارہ آئی اور گھنٹی مارنے لگی. تیسری مرتبہ یہی ہوا. اکبر بادشاہ نے وزرا سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے. کہا کہ جہاں پناہ دیکھو, یہ جانور پریشان کیے ہوئے ہے, ہم دھکا دے کر دربار سے باہر کرتے ہیں اور پھر یہ آ جاتی ہے, یہ بیل آ جاتا ہے اور یہ تکلیف دے رہا ہے. اکبر بادشاہ نے کہا اس کے بار بار کے گھنٹہ مارنے کے اندر کوئی راز چھپا ہوا ہے, اس کے مالک کو تلاش کرو. دوسرے دن مالک کو تلاش کیا گیا. اکبر بادشاہ حکمت عملی کو اپناتے ہوئے مالک کو ڈانٹا, ظالم, جانور باندھتا ہے اور اس کا حق پالتا ہے, حق ادا نہیں کرتا, ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈالتا ہے. اب وہ تھر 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 کانپنے لگا کہ میری خبر بادشاہ تک کس نے پہنچا دی, اور یقیناً میں ظلم کرنے والا تھا. تو کہا جہاں پناہ, مجھ سے غلطی ہو گئی, مجھے معاف کر دیجئے. کہا اب تو اس کو آزاد کر دے گا, اس پر بوجھ نہیں لادے گا اور اس سے حل نہیں جوتے گا. ہمارے حکمران جو مسلم حکمران تھے, نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عدل و انصاف کے اثرات, ایسا عیاش حکمران جس کے نام کی فلمیں بنی ہیں اکبر اور جودا بائی وغیرہ کے نام سے, اس کی یہ صورت حال تھی کہ جانور بھی اس کے عدل و انصاف کو تسلیم کیا کرتے تھے. 850 سالہ دور حکومت کے اندر مظفر نگر بھی تھا, میرٹھ بھی تھا, ملیانہ بھی تھا, مراد آباد بھی تھا, گجرات بھی تھا, کشمیر بھی تھا. کوئی میں کا لال یہ بتا دے کہ اس 850 سالہ دور حکومت کے اندر کسی غیر مسلم کو, برادران وطن کو تکلیف دینا, گھر چھیننا, دیول گرانا, مابت خانہ گرانا, یہ تو دور کی بات. کوئی انصاف پسند عالم کا جو اپنے باپ کے نطفے سے حلال طریقے سے پیدا ہوا ہو, ہمت کرتا ہو, تاریخ کا مطالعہ کیا ہو, برادران وطن کی طرف انگلی اٹھانا تو دور کی بات. کوئی میں کا لال یہ بتا دے کہ ان کے جانوروں کو بھی ہمارے حکمرانوں نے کوئی تکلیف پہنچائی. عدل و انصاف کا وہ بول بالا ہم نے اس دھرتی پر قائم کیا. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ جس دھرتی کے باشندے ہیں, ہمیں ناز ہے کہ ہم ٹیپو کے سرزمین کے باشندے ہیں. کسی کو ناز ہوگا کہ وہ تاج محل کے پاس رہتا ہوگا, کسی کو ناز ہوگا کہ وہ دلی پائے تخت کی سرزمین پر رہتا ہوگا, لال قلعے کے پاس رہتا ہوگا, فتح پور سکری کے پاس رہتا ہوگا. ہمیں ناز ہے کہ ہندوستان کے مجاہد آزادی اول حضرت ٹیپو سلطان شہید جو وقت کے ولی تھے, وقت کے قطب تھے, ہم ان کی سرزمین میں رہنے والے باشندے ہیں. ہمارے نوجوانوں کے اندر, ہمارے جسموں کے اندر آپ کے جذبے حریت اور آپ کے جذبے شہادت اور آپ کے جذبے جہاد کا خون دوڑ رہا ہے. ہمیں ناز ہے.
حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ یہ تو ظالموں نے حضرت کی داڑھی منڈی تصویر لوگوں کے سامنے پیش کر دی. حضرت اقدس شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرقدہ جب جنوبی ہندوستان کے دورے کے لیے تشریف لائے اور جو بھی اللہ والا بزرگ یہاں آتا ہے اور اس کے پاس وقت ہوتا ہے تو ضرور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے مزار کی زیارت شریف کے لیے جاتا ہے, فاتحہ خانی کے لیے جاتا ہے. لوگ ہمیں تانا دیتے ہیں مزاروں کی زیارت نہیں کرتے, فاتحہ نہیں پڑھتے. کوئی بزرگ ہمارے میسور کے علماء, ہمارے بزرگان دین, ہمارے جان صاحب ارشد صاحب یہ جانتے ہیں کہ اکابرین آتے ہیں, ضرور جاتے ہیں. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ گئے وہاں, آپ کو کشف ہوا حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے چہرے پر سنت تھی اور آپ نے اپنی مکتوبات کے اندر اس کا تذکرہ کیا. آپ کو معلوم ہے کہ جب حضرت کی زیر تعمیر ایک مسجد کا افتتاح ہوا, حضرت نے کہا کہ بالغ ہونے سے لے کر موجودہ وقت تک جس کی ایک نماز آگے پیچھے نہ ہوئی ہو, جس کو فقہ کی کتابوں میں صاحب ترتیب کہا جاتا ہے, حضرت نے کہا کہ میری تمنا یہ ہے کہ وہ شخص مصلی سنبھالے اور پہلی نماز پڑھائے. بڑے بڑے مشائخ تھے, بڑے بڑے شیخ الحدیث تھے, بڑے بڑے مدرسوں کے مہتمم تھے, کسی کی ہمت نہیں ہوئی. وقت تلا جا رہا تھا, حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے کہا اللہ کا کرم اللہ کا احسان ہے کہ میں بالغ ہونے سے لے کر اب تک میری کوئی نماز آگے پیچھے قضا نہیں ہوئی. آج کے اس گئے گزرے زمانے کے اندر کوئی صفن صفا داڑھی مونڈا محراب کے اندر آئے, آپ برداشت کریں گے؟ اذان دے, اقامت کہے, نماز جنازہ پڑھائے, برداشت کریں گے آپ؟ اور اس وقت بڑے بڑے مشائخ اللہ والے بزرگان دین حضرت نماز پڑھائیں تو کیسے برداشت کریں گے؟ یہ خود بات ثابت کرتی ہے کہ حضرت کے چہرے پر سنت مبارکہ تھی. اور ولی باشرہ ہوتا ہے, ایسے متقی پرہیزگار. آج بھی اس کرناٹک کی سرزمین کے اندر آؤ میں بتاتا ہوں کہ کتنی پنڈتوں کے لیے حضرت نے اپنے حکومت کے مال سے وظیفے جاری کیے تھے, مندروں کے لیے جگہیں دی تھی, کبھی نا انصافی نہیں کی ہمارے مسلم حکمرانوں نے, بھید بھاؤ نہیں کیا تھا. ایک فرقہ وارانہ فساد کوئی میں کلال نہیں بتا سکتا کہ 850 سالہ زندگی کے اندر ہندو مسلم ایک فرقہ وارانہ فساد ہوا. میں نے کہا فرقہ وارانہ فساد تو دور کی بات, کسی برادران وطن کے جانور اور ایک بالی زمین کو کسی مسلمان نے دبایا ہو کوئی ایک بات نہیں بتا سکتا. 1947 سے لے کر اب تک 16 اگست تک 50,000 فرقہ وارانہ فسادات ہندوستان کے اندر ہو چکے ہیں. ہر فساد کے اندر مد مقابل مسلمانوں کو بنایا گیا, ہر فساد کے اندر لٹا مسلمان, پٹا مسلمان, جلا مسلمان, کارخانے تباہ ہوئے, دکان تباہ ہوئے, عورتوں کی عزت آبرو داؤ پر لگی, اور پھر انہی کو مجرم قرار دیا گیا اور انہی کو قید کے اندر ڈالا گیا. دیکھ رہے ہیں آزادی. اور اس 850 سالہ دور حکومت کے اندر ایسی مثال رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی اور سیرت طیبہ کی مسلم حکمرانوں نے پیش کی کہ جس کی مثال تاریخ کے اندر نہیں ملتی. اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے زمانے کے اواخر میں آپ کی مثال کے بعد ہندوستان کے مسلم حکمران خانہ جنگی کے اندر مبتلا ہو گئے, آپسی اختلاف اور انتشار کا شکار ہو گئے. ایسے میں ظالم انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے گجرات اور کلکتہ کے ہاربر پر اس نے قدم ڈالے, بزنس کے نام پر, تجارت کے نام پر, اور دھیرے دھیرے ہندوستان کے اندر اس نے اپنے قدم جمانا شروع کر لیے, مضبوط کرنا شروع کر لیے. حکومت ہم سے چھینی تھی, جمہوری حکومت نہیں تھی,
عالمگیر رحمت اللہ علیہ کی ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی اکبر بادشاہ کی وہ شہین شاہ تھے وہ مختار کل تھے حکومت ہم سے چھینی تھی بادشاہت ہماری جا رہی تھی خزانہ ہمارا لٹا تھا تو چنانچہ مسلمانوں کو فکر ہوئی کہ ہمارے آبا اور اجداد کی میراث کہیں ضائع نہ ہو جائے تو سب سے پہلے جد و جہد آزادی ایک بات علماء بھی کہتے ہیں آزادی میں ہمارا بھی حصہ ہے ہندوستان میں ہمارا بھی تمہاری طرح ادھیکار نہ ہندوستان میں ہمارا ہی ادھیکار ہے حضرت آدم علیہ السلام آئے سری لنکا ہندوستان کے اندر شامل تھا پہلا انسان جو ہندوستان کے اندر آیا وہ توحید کے نغمے کے ساتھ آیا ہندوستان کے اندر 100 سال تک ہندوستان کی تاریخ جب بیان کی جاتی ہے 1857 سے تاریخ کو بیان کیا جاتا ہے لکھا جاتا ہے 1757 سے 1857 تک تنے تنہا مسلمان لاکھوں کی تعداد کے اندر جام شہادت نوش کر چکا تھا قربانیاں دے چکا تھا گاڑی میری گئی زمین میری گئی مکان میرا گیا عورت کی عزت میری لٹی تو سامنے والے کو فکر کیوں ہوں گے میں نہ محنت کروں گا انگریز حکومت کس سے چھینا تھا اکبر بادشاہ کون تھا عالمگیر کون تھے جہانگیر کون تھے بہادر شاہ ظفر کون تھے میراث ہماری لٹی تھی ہم نے فکریں کی اور تنے تنہا 100 سال تک انگریزوں سے ٹکر لیتے رہے اور پلاسی کی جو جنگ ہے تاریخ کے اندر جس کا تذکرہ آتا ہے یہ تو 1857 سے بہت پہلے کی جنگ ہے وہاں سراج الدولہ یہاں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ انہوں نے پہچان لیا تھا اپنی ایمانی فراست سے کہ انگریز کاروبار کے نام پر تجارت کے نام پر ہندوستان کے اندر مسلط ہونا چاہتا ہے 15 اگست آتا ہے لال قلعے میں جھنڈا لہرایا جاتا ہے اور کچھ پالیسیوں کا اعلان کر دیا جاتا ہے اور کچھ رعایتوں کا زبانی اعلان کر دیا جاتا ہے 1947 سے لے کر اب تک جو وعدے کیے گئے کیا وہ پورے ہوئے کبھی حضرت شیخ الہند کا نام آپ نے سنا حضرت شیخ الاسلام کا نام سنا ریشمی رومال کی تحریک کا نام سنا شاہ عبد العزیز کے فتوے کا نام سنا شاہ ولی اللہ کی تحریک کا نام سنا شاہ اسماعیل شہید کی تحریک کا نام سنا سید احمد شہید کی تحریک کا نام سنا فضل حق خیر آبادی کا تذکرہ سنا جعفر تھانیسری کا تذکرہ سنا خون کرتے ہیں تاریخ کا یہ لوگ خون کرتے ہیں عدل و انصاف کی بھجیاں بکھیرنے والی قوم ہے یہ دہشت گرد سے بدتر ہے جو ہندوستان کے مجاہدان آزادی کے تاریخ کو ختم کرنا چاہتے ہیں یہ تاریخ کو فراموش کرنا چاہتے ہیں حضرات برادران وطن کی تحریک آزادی میں مسلمانوں کا بھی حصہ نہیں مسلمانوں نے ہی اللہ کی عزت و جلالت کی قسم ہندوستان کو آزادی دلائی مسلمانوں نے ہی گاندھی جی کو آزادی کا سبق پڑھایا مسلمانوں نے ہی جواہر لال نہرو کو آزادی کی پٹری پر ان کی گاڑی کو چلایا مسلمانوں نے ہی شاستری جی کو آزادی کا سبق پڑھایا الفاظوں سے آپ سوچو شہید کا لفظ دنیا کے کسی دھرم میں ہے اور دنیا کے کسی لینگویج میں ہے شہادت کا تصور صرف مسلمانوں کے پاس جہاد کا لفظ کسی دنیا کے دھرم میں یہ الگ بات ہے کہ ظالم اس کا معنی ٹیلیریزم سے دہشت گردی سے کر لیں یہ مرد کو عورت کہیں عورت کو مرد کہیں اس سے کچھ نہیں ہوتا یہ رات کو دن کہیں اور دن کو رات کہیں اس سے کچھ نہیں ہوتا لیکن لفظ جہاد مسلمانوں کے پاس شہادت مسلمانوں کے پاس حریت مسلمانوں کے پاس ان کے پاس کیا ہے شوگر کی بیماری ہے ان کے پاس کیا ہے
tension ہے. Tension کا کوئی ترجمہ صحیح معنوں کے اندر اردو میں کیا جا سکتا ہے؟ Sugar کا ترجمہ صحیح, جو چیز جس قوم کے پاس ہوتی ہے وہ الفاظ انہی کے پاس ہوتے ہیں. Tube light کا اردو ترجمہ کیا کریں گے آپ؟ انہوں نے بنایا, اپنا نام رکھا. Chairman کا اردو ترجمہ کیا کریں گے آپ؟ Sugar کا اردو ترجمہ کیا کریں گے؟ وہ شکر کہیں گے جو چائے میں ملائی جاتی ہے. نہ, وہ تو ترجمہ نہیں ہے. ٹینشن ان سے آیا, شوگر ان سے آیا, کینسر ان سے آیا, بی پی, یہ علی با تا کے اندر بی پی کا لفظ نہیں ہے, بی پی ان سے آئی, ایڈس ان سے آیا. یہ سب انہی کی ڈکشنری میں الفاظ ملیں گے آپ کو, المنجد میں نہیں ملیں گے. حریت ہماری ڈکشنری کا لفظ تھا, جہاد ہماری ڈکشنری کا لفظ تھا, شہادت ہماری ڈکشنری کا لفظ تھا. تو اس لیے ہندوستان کی جد و جہد آزادی کے اندر جذب جہاد اور جذب شہادت کے ساتھ مسلمان آگے بڑھا. آج 15 اگست اور 26 جنوری کو ہندوستان کی آزادی کا نغمہ جب گایا جاتا ہے, بڑے افسوس کی بات یہ ہے مسلمان بچے بھی تاریخ سے پڑھنے والے مہاتما گاندھی کا نام لیتے ہیں, جواہر لال نہرو کا نام لیتے ہیں, شاستری کا نام لیتے ہیں, فلاں کا نام لیتے ہیں. خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم, اگر حسین احمد مدنی نہ ہوتا, شیخ الہند نہ ہوتا, انار کا درخت نہ ہوتا, ملا محمود اور محمود الحسن نہ ہوتا, امداد اللہ مہاجر مکی نہ ہوتا, رشید احمد گنگوئی نہ ہوتا, شاملی کا میدان نہ ہوتا, تھانہ بھون نہ ہوتا, دیوبند نہ ہوتا, ہندوستان کو آزادی نصیب نہ ہوتی. جانے ہم نے دی, توپوں کے دہانوں کے اندر علماء کو رکھ کر پرخ سے اڑائے گئے, اور یہ ظالم علماء کو گرفتار کر کر ان کے ماں کو, باپ کو, بیوی کے بچوں کو بلاتا اور کہتا کہ لو اپنے باپ کو لے کر جاؤ, اپنے خامن کو لے کر جاؤ, ہم آزاد کر رہے ہیں, اور پھر پولیس کا پہرہ لگا دیتا, کہا کہ دیکھو اب ان کا تحفہ ہم تمہیں دیں گے. ان کے اوپر خنزیر اور سور جو نجس العین ہے, اس کی چربی عالموں کے جسم پر لگا کر توپ کے ہول میں سوراخ میں ڈالتا, بارود رکھتا اور پھر اسے پھاڑتا, کہیں پیر جا کر گرتا, کہیں ہاتھ جا کر گرتا, کہیں کھوپڑی جا کر گرتی, پھر ان کے ماں باپ کو, ان کی اولاد کو, ان کی بیوی بچوں کو روحانی اذیت دیتا. لو اپنے باپ کو لے کر جاؤ, اپنے خامن کو لے کر جاؤ, اپنے گھر کے سرپرست کو لے کر جاؤ. گواہ ہے یہ زمین, گواہ ہے یہ آسمان. پھر کہا جاتا آؤ اپنے باپ کو لے جاؤ, خامن کو لے جاؤ. زمین کے اندر جیسے سنسار کرنے کے لیے قبر تک گاڑ دیا جاتا, اس کو گاڑ دیتے, ہاتھ پیر کو باندھ کر گاڑ دیتے تھے, اس کے اوپر خون ڈالا جاتا, گوشت کے لوتھڑے ڈالے جاتے, کتے کو 3 دنوں تک بھوکا رکھ کر پھر کھلے میدان کے اندر زندہ ان مجاہدان آزادی پر چھوڑا جاتا, اور پھر بیوی کو کہا جاتا اپنے خامن کے تحفے کو لے کر جاؤ. یہ آزادی, یہ پرچم کا لہرانا, یہ سارے جہاں سے اچھا کہنا, یہ چاکلیٹ بانٹنا, یہ کیک کاٹنا, ہمارے اکابرین کا ایک ایک لہو کا خطرہ اس کے اندر لگا ہے. دلی سے لے کر خیبر تک میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم, جس دن امریکہ وہ سافٹ ویئر بنائے گا کہ درخت بولنے لگے گا, زمین بولنے لگے گی, یہ زمین گواہی دے گی کہ ہندوستان کی ایک اینچ زمین ایسی نہیں ہے کہ جس میں ہمارے بزرگان دین کا شہادت کا لہو کا قطرہ نہ گرا. دلی سے لے کر کابل تک, خیبر تک, کوئی درخت ایسا نہیں ملے گا کہ جس پر کسی عالم کی لاش کو نہ لٹکا دیا گیا ہو. حضرت جعفر تھانے شریرا, یہ جو سنتے ہیں کالا پانی کالا پانی, کیا ہے کالا پانی؟ کیا آپ نے سمجھا ہے کہ بلاک رنگ کا پانی؟ نہیں, سمندر کے جو ساحل ہوتے ہیں الگ الگ قسم کے ہوتے ہیں, کوئی زیادہ ڈیپ ہوتا ہے, کوئی مچھلیاں والا ہوتا ہے, کوئی خطرناک پتھر, نوکیلے پتھر والا ہوتا ہے, کسی جگہ گندگی غلاظت آ کر جمتی ہے. بامبئی کے اندر آپ نے درگاہ کے پاس دیکھا ہوگا کہ بہت ساری غلاظت ایک طرف پڑی ہوئی رہتی ہے. یہ جو
کالا پانی ہے انڈمان کا اور وہ جزیرہ وہ جیل نہیں تھی ایک چھوٹا سا جزیرہ تھا وہاں جو ارد گرد پانی تھا وہ اتنا زہریلا پانی کہ اس میں پیشاب پاخانہ گندگی سمندر کی ساری خباثتیں وہاں آ کر جمع ہوتی تھی جو انسان کچھ گھنٹے اس جزیرے میں جاتا اسے پیلیا کا مرض ہو جاتا ٹی بی کی بیماری ہو جاتی بغیر سزا دیے کہ بغیر تکلیف دیے کہ ان مجاہدان آزادی کو اگر اس کالے پانی کے جزیرے میں رکھا جاتا یہی کافی تھا حضرت مولانا فضل حق خیر آبادی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک ملنے والا کسی طریقے سے حضرت سے ملاقات کے لیے چلا گیا کالا پانی میں رہنا بذات خود یہ قذاب لیکن اس نے آنے کے بعد جو تاریخ لکھی اس کے اندر اس نے لکھا کہ ان آنکھوں نے دیکھا کہ مولانا فضل حق خیر آبادی رحمت اللہ علیہ کو ظالموں نے انگریز کتے اور سوروں سے بدتر قوم نے یہ سزا دے رکھی تھی کہ جزیرے انڈمان کے اندر کالے پانی جزیرے میں رہنے والے جو قیدی ہیں وہ پاخانہ کرتے ہیں اس کو وہ ٹوکرے میں سرمر اٹھا کر لے جا کر وہ پانی کے اندر پھینکے کیا بیتتی ہوگی بتائیے کہ جب لوگوں کا پاخانہ ہاتھ سے اٹھا کر ٹوکری میں ڈالے اور سر پر رکھے کیا بیتتی ہوگی آج تم مہاتما کا نام لے رہے ہو گاندھی جی کو مہا آتما کا لقب کس نے دیا حضرت مولانا فرنگی محلی رحمت اللہ علیہ نے 1920 سے جب جمعیت العلماء 1919 کے اندر بنی تو انہوں نے سوچا ہمارے اکابرین نے کہ اب تنے تنہا مسلمان آزادی کی جنگ نہیں لڑ سکتا شکست پر شکست ہار پر ہار ظلم اور تشدد پر تشدد ہو رہا ہے چنانچہ برادران وطن کو ساتھ لیا جائے تو دیکھا کہ گاندھی جی مزے سے ساؤتھ افریقہ کے اندر قانون کی تعلیم پڑھ رہے ہیں گاندھی جی سے مکاتبت کی گئی خط و کتابت کی گئی کہا کہ میرے پاس آنے کے لیے پیسہ نہیں وہ وقت کا شیخ الاسلام وہ وقت کا شیخ الحدیث جو دار العلوم دیوبند کی مسند حدیث کے اندر قال اللہ قال رسول کا درس دیا کرتا تھا وہ وقت کا ولیوں کا سردار اختاب کا سردار کہ جب کمرے میں تنہائی میں جاتا تھا تو اس کے جسم کا ہر عضو الگ ہو کر اللہ کا ذکر کیا کرتا تھا وہ وقت کا خطب جب سفروں کے اندر جاتا تھا جس چار پائی پر بیٹھ کر اٹھ جاتا تھا وہ چار پائی 2400 گھنٹے حضرت کے بر بیٹھنے کی برکت سے اللہ کا ذکر کیا کرتی تھی آج دامن پھیلا کر مسجدوں کے سامنے ہوٹلوں کے سامنے اداروں کے سامنے چندہ مانگ رہا ہے بھیک مانگ رہا ہے اس لیے نہیں کہ گھر میں روٹی ہے دال نہیں یا دال ہے روٹی نہیں اس لیے کہ گاندھی جی کو افریقہ سے ہندوستان بلانے کے لیے ٹکٹ کا پیسہ نہیں گاندھی جی کو پتا تھا کہ ہندوستان کے اندر کیا ہو رہا ہے نہرو صاحب یہ نہرو جو کیا تھا پہلے دیوبندی ٹوپی جو ہوا کرتی تھی آپ نے دیکھا ہوگا اس کو نہرو کیاپ کہتے ہیں بنگال بیلگام کے اندر ہگلی کے اندر دھارواڑ کے اندر یہ ٹوپی پہنی جاتی ہے ہندو بھی پہنتا ہے اور مسلمان بھی یہ نہرو کیاپ ان کو خوش کرنے کے لیے اور احساس کے لیے ایک جلسے میں حکیم اجمل خان رحمت اللہ علیہ نے اپنے سر سے ٹوپی اٹھا کر کہا کہ نہرو وہ شخص ہے کہ جس کے اندر انسانیت اور جذب حریت اس کے خون کے قطرے قطرے کے اندر ملی ہوئی ہے میرے پاس کچھ نہیں ہے ایک عزت کی ٹوپی ہے جو آج میں نہرو کے سر پر پہنا رہا ہوں یہ ٹوپی ہماری دی ہوئی ہے مولانا فرنگی محلی رحمت اللہ علیہ نے گاندھی جی کو کہا آتما کہتے ہیں روح کو آتما کہتے ہیں جانوں کو گاندھی جی ایک آدمی نہیں ہندوستان کے تمام برادران وطن کی روح اور آتما اس کے اندر سمائی ہوئی ہے یہ مہا آتما ہے یہ ہمارا دیا ہوا لقب ہے یہ کیا ہمارا ہے مولانا فرنگی محلی رحمت اللہ علیہ نے مہا آتما کا لقب دیا نہرو جی کو کیا حکیم اجمل خان رحمت اللہ علیہ نے دیا یہ جو دھن بجائی جاتی ہے سارے جہاں سے اچھا یہ کس کے باپ کا لکھا ہوا ترانہ ہے علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ جو مسلمان تھے انہیں کا تو لکھا ہوا ترانہ ہے جھنڈے کا نقشہ کس نے دیا جھنڈے میں ترنگا 3 رنگ کس نے دیے چرخے کا مشورہ کس نے دیا ستیا گرہ کا مشورہ کس نے دیا
کوئی مومنٹ آف انڈیا کا مشورہ کس نے دیا تاریخ کے ساتھ ناانصافی ہے یہ یہ عدل و انصاف کا خون ہے بم برسانے والا دہشت گردی کرنے والا اتنا بڑا مجرم نہیں جو ہندوستان کے محسنوں کی احسان کو فراموش کرنے والا دیش کا غدار ہے غدار ہیں وہ جو شیخ الہند کی تاریخ کو نہیں جانتے شیخ الاسلام کی تاریخ کو نہیں جانتے جعفر تھانیسری رحمت اللہ علیہ صرف کالے پانی میں بھیجا جاتا یہ کافی تھا فرماتے ہیں کہ ایک پنجرا اور چاروں طرف سے نوکیلے تیز دھار والے میخ اس کے اندر لگا دیے گئے تھے تاکہ نہ کسی کروٹ بیٹھ سکے نہ سو سکے نہ کھڑے ہو سکے کس کے لیے ارے آسانی سے چھٹ سکتے تھے ان کو کہا گیا آپ صرف یہ کہہ دو کہ ہندوستان دار الحرب نہیں ہے آپ یہ کہہ دو انگریزوں کی حکومت اور ملازمت کے اندر جانا جائز ہے آپ یہ کہہ دو کہ انگریزوں سے ہمیں کوئی نہیں حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ کو جس غسال نے آپ کے وصال مبارک کے بعد غسل دیا جب پیٹ کو رگڑنے لگا چیخ ماری بے ہوش ہو کر گر گیا ہوش آیا ساتھیوں نے پوچھا کہا ہزاروں مسلمانوں کو میں نے اپنے ہاتھوں سے غسل دیا ہے شیخ الہند کی کمر کی طرح کسی کی کمر میں نے نہیں دیکھی خباب ابن عرب کے واقعے کو ہم نے بزرگوں کے سے سنا کانوں سے اور کتابوں میں پڑھا آنکھوں سے لیکن خباب ابن عرب کی پیٹ کا نقشہ اگر کوئی دیکھنا چاہے تو میرے شیخ الہند کی کمر کو دیکھے شیخ الاسلام حسین احمد مدنی نبر اللہ مرقدہ فرماتے ہیں میرے استاد محترم کو روزانہ انگریز تہخانے کے اندر لے جاتا تھا آگ کو گرم کرتا سلاخوں کو گرم کرتا آگ میں رکھتا اور سرخ ہو جاتی تو پیٹ پر داغ تھا جسم سے نکلنے والے خون سے وہ سلاخیں ٹھنڈی ہو جاتی اور کہتا حضرت بے ہوش ہو جاتے اور حضرت ہوش میں آتے تو کہتا ابھی محمود الحسن کہہ دے ابھی کہہ دے کہ ہندوستان دار الاسلام ہے اور انگریزوں سے جہاد کرنا جائز نہیں حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ اس بڑھاپے کے اندر تیری نوجوانی پر لعنت کہ آج غزہ کے مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے ترکی کے دو گھونٹ تو نہیں چھوڑ سکتا تو جہاد کرے گا تو ان غزہ اور مصر کے اخوان المسلمین کی مدد کرے گا حماس کی مدد کرے گا تیری ٹی پارٹیوں کے اندر تیرے شکرانے کے اندر تیرے گھروں کی ٹھنڈی کے اندر تیرے ولیمے کے اندر پیپسی لہر نہیں پیپسی زہر کو پلایا جا رہا ہے زہر ہے زہر کاربن ڈائی آکسائڈ اس کے اندر موجود ہے جو انسان کو تباہ کرنے کے لیے کڈنی کو فیل کرنے کے لیے بریڈ کینسر پیدا کرنے کے لیے لو بلڈ پریشر پیدا کرنے کے لیے ہارٹ اٹیک کا مرض پیدا کرنے کے لیے دماغ کو کمزور کرنے کے لیے جتنے کیمیکل اتنے سارے ایک پیپسی کے اندر کول ڈرنکس کے اندر موجود ہیں زہر کو پی کر دشمنوں کے ہاتھ مضبوط کر آج اسرائیل کو تو گولی فراہم کر رہا ہے آج تو گولا بارود دے رہا ہے کہ میں تمہارے ہاتھ مضبوط کرتا ہوں تاکہ غزہ کے فلسطین کے بچوں کے سینوں کو لہولہان کرو ان کی عورتوں کی کھوپڑیوں کو پرخچے اڑاؤ ان کی عمارتوں کو ڈھا دو ان کی مسجدوں کو مسمار کر دو اللہ کا واسطہ دے کر اللہ کے گھر میں کہتا ہوں کہ آج سے مرتا مر جائے گا یہ لہر پیپسی نہیں زہر پیپسی کو ہاتھ نہیں لگائے گا اللہ کی رضا کے لیے اپنے مسلمانوں کی جان بچانے کے لیے اپنی محفلوں کے اندر مدینہ طیبہ کے کھجور کے کلچر کو لاؤ کھجور اجوا کھجور ہے قلمی کھجور ہے مہمان آئے گا مدینے کا تذکرہ ہوگا مدینے کا تذکرہ ہو سرکار مدینہ یاد نہ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل عرب سے محبت کرو فضائل اعمال میں شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ نے تحریر فضائل حج میں لکھا ہے مکہ مکرمہ میں مدینہ طیبہ میں خریداری کرتے ہوئے یہ نیت کرو کہ پاسبان حرم کی ہم اپنے مال سے مدد کر رہے ہیں
खजूरें लगाओ, मैसूर में खजूर कौन सा चाहिए आपको, बेंगलोर में कौन सा खजूर नहीं मिलता, कुछ रकम की ज्यादती के साथ मेहमान आए खजूर पेश करो, किसी को तोहफा देना मिसवाक पेश करो, तस्बीह पेश करो, ये क्या जहर दे रहे हो? एक तो जिस्म को तबाह करने वाला और दूसरा दुश्मनों के हाथ को मजबूत करने वाला, ये जानने के बावजूद इसके बाद अगर कोई पेप्सी उठाकर पीता है वो इसराइल का मुंह पीता है और गाजा फलस्तीन के शहीदों का लहू पीता है। तेरी गैरत का जनाजा निकल चुका हो, तेरी हमीयत का जनाजा निकल चुका हो, तू मीर जाफर की नस्ल से पैदा हुआ हो, मीर सादिक के नस्ल से पैदा हुआ हो, तू टीपू का दुश्मन हो, तू महमूद मदनी का, तू जो मोहम्मद बिन कासिम का और महमूद गजनवी का अगर तू दुश्मन हो, तेरी मर्जी कि आज के बाद तू इस जहर को अपने हाथ के अंदर ले। खजूर के कल्चर सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर यहां बैठकर अहले मदीना की मदद हो रही है। मिसवाक दो, तस्बीह दो, खजूर दो, कार्गो से जमजम आ रहा है और उलमा ने कहा कि जमजम का पानी जन्नत के चश्मों से ज्यादा कीमती है। कार्गो से मंगाइए, शादी के अंदर अजवा खजूर दीजिए, यह अजवा खजूर वो है जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से लगाया था, उसी की नस्ल चल रही है। कितनी बाबरकत होगी वो शादी कि जिस शादी के अंदर मेहमानों की मेहमान नवाजी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से लगाए हुए दरख्तों के फलों से की जा रही है। कायनात के अंदर इससे बढ़कर कोई मेहमान नवाजी हो सकती है? यहूद और नसारा का मुंह पिलाने से बेहतर, शोहदा के लहू को मेहमान के हाथ में देने से बेहतर ये कितना खुशनुमा मंजर होगा कि अन निकाहो मिन सुन्नती के महफिल के अंदर जमजम तकसीम किया जा रहा है कि वो जमजम जो जन्नत की नहरों से कीमती पानी, जिसको हदीस में आका ने फरमाया माओ जमजम अली माशूरी वाला, जिस मकसद के लिए पिया जाता है अल्लाह उसको पूरा करता है। और याद रखो मुसलमानों, मल्लम यहतम बि उमूर المسلمین فليس منهم, कोई ये कहे हजरत मैसूर की खबर लियो, उदयगिरी की खबर लियो, राजीव नगर की खबर लियो, चले गए फलस्तीन, ना दुनिया के किसी चप्पे के अंदर कोई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम रहता हो उसको मारना हमें मारने की तरह है, उसको गाली देना हमें गाली देने की तरह है। हम सब एक तस्वीर के दाने, सिर्फ ये जो बंटवारा है ये दुनिया वालों ने बंटवारा, सरहदे अल्लाह ने नहीं खींची, दुनिया वालों ने खींची। उनका कलीमा हमारा कलीमा एक, उनका किबला हमारा किबला एक, उनका कुरान हमारा कुरान एक। अरे सोचो, जिस वक्त ईद के दिन हम अपने बच्चों के लिए खिलौने खरीद रहे थे, अपने घर के लिए बिरयानी की फिक्र, मिठे की फिक्र कर रहे थे, उम्दा किस्म के जोड़े बनाने की फिक्र कर रहे थे, ऐन उसी वक्त हमास के बच्चे, ऐन उसी वक्त गाजा और फलस्तीन की माएं अपने बच्चों के कफल के लिए तरस रही थी। गीरत है, हनीयत है किसी अदना दर्जे के अंदर। अल्लाह का वास्ता देकर कहता हूं मुसलमानों, हम से वो गुर्दा नहीं मांग रहे, किडनी नहीं मांग रहे, खून नहीं मांग रहे, चंदा नहीं मांग रहे, कम से कम सलातुल हाजत पढ़कर, कुनूते नाजिला पढ़कर, पीर जुमेरात के रोजे रखकर, आयत करीमा का खत्म कराकर, कलाम पाक का खत्म कराकर, कि आपने अदना दर्जे में दुआएं की, कल अगर ये वक्त खुदा ना करे हमारे ऊपर आ जाए, लिख कर रख लेना कि कोई हमारे आहों पर अफसोस करने वाला भी नहीं मिलेगा। क्या वो वक्त नहीं आ सकता? और हिंदुस्तान इस वक्त से नहीं गुजर रहा? हिंदुस्तान के अंदर 1947 से लेकर अब तक हर वजीर आजम ने ईद की मुबारकबादी दी, इस वक्त वजीर आजम ने ईद की मुबारकबादी दी? हर वजीर आजम ने इफ्तार पार्टी की, यहां तक के व्हाइट हाउस के अंदर इफ्तार पार्टी की जाती है, लेकिन इस मरतबा के वजीर आजम ने इफ्तार पार्टी दी, ईद की मुबारकबादी दी, और गीता पढ़ाने की बात नहीं कही जा रही है? मीरठ के मदरसे पर छापा नहीं मारा गया, मुजफ्फरनगर के अंदर कत्लेआम नहीं हुआ, सहारनपुर के अंदर कल ईद, आज नौजवानों की पकड़ धकड़ नहीं हुई? सिर्फ इस हुकूमत के बदलने से लेकर अब तक 500 फिरकावाराना फसाद हिंदुस्तान के अंदर हो चुके हैं। किस तरफ जा रहा है ये मुल्क? हजरत जाफर थाने सिरी, हजरत हुसैन अहमद मदनी,
حضرت شیخ الہند کس لیے قربانیاں دی تھی آج کا دن دیکھنے کے لیے میں نہیں دارالعلوم دیوبند کے فارغین نہیں مذاہب کے مفتیان کرام نہیں جمہور علماء نہیں مصر کے مفتیان کرام نہیں سچر کمیٹی کے اندر کون ہے سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے جو ریٹائرڈ جج ہیں اس پر مشتمل ایک کمیٹی بنی ہندوستان کے لوگوں کے حالات کو جاننے کے لیے اس سچر کمیٹی نے وہ مسلمان جو اس دھرتی پر 850 سال تک راج کرتا رہا وہ مسلمان جو 100 سال تک اس ملک کو اپنے لہو سے سینچا وہ مسلمان جس نے کالے پانی کو آباد کیا وہ مسلمان جس نے ریشمی رومال کی تحریک چلائی وہ مسلمان جو ٹیپو سلطان شہید کی شکل کے اندر آیا مرد تو مرد حضرت کی سلطان رقیہ نام کی جو دوسری بیوی تیسری جنگ کے اندر اس نے اپنے فوجیوں کے حوصلے بڑھاتے ہوئے حضرت کی خاتون نے حضرت کی دوسری بیوی نے بھی عورتوں نے بھی اس دھرتی کے لیے جام شہادت کو منہ سے لگایا وہ مسلمان جو زامن شہید کی تاریخ رکھتا ہو شاملی کی تاریخ رکھتا ہو تھانہ بھون کی تاریخ رکھتا ہو جلیانہ والا باغ کی تاریخ رکھتا ہو سچر کمیٹی کہتی ہے کہ مسلمان اب دلیتوں چماروں بھنگیوں سے بدتر ہو چکا اسی لیے ہمارے اکابرین نے قربانی دی تھی اسی لیے ریشمی رومال کی تحریک چلی تھی مسلمانوں اللہ کا واسطہ اس کا علاج کسی پارٹی میں نہیں ہے کسی جماعت میں نہیں ہے کسی تحریک میں نہیں ہے ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم صرف اور صرف اللہ اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا میں آؤ نماز کی طرف آؤ قرآن کی طرف آؤ علماء کی طرف آؤ نبی کی سنتوں کی طرف کہاں بھاگ رہے ہو تم یہودیت کی طرف نصرانیت کی طرف آپ جانتے ہیں کلیانہ منڈپ کو اور کرسچنوں کے جو شادی محلوں کو جو کرایہ دیا جاتا ہے اس کا 30% حصہ اسلام اور مسلمان دشمن جو تحریکیں اور فرقہ پرست جماعتیں ہندوستان کے اندر ہیں اس کا 30% حصہ 1 روپے میں 30 پیسے 100 روپے میں 30 روپے اس فرقہ پرست ہاتھوں کو دیا جاتا ہے تاکہ تم مسجدوں کو گرا کر مندروں کی تعمیر کرو تاکہ تم گجرات کا ماڈل بناؤ سہارنپور کا ماڈل بناؤ مظفر نگر کا ماڈل بناؤ مسلمان عورتوں کی عزت و آبرو لوٹو لو جہاد کا ان کو تانا دو غیرت کرو مسلمانوں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اعظم النکاح برکہ ایسرہ مؤنا بہترین نکاح وہ جس کے اندر کم خرچ ہو اور مسلمان یہ کہتا ہے کہ کلیانہ منڈپ کے اندر عیسائیوں کے چرچوں کے جو ان کے حال ہیں ان کے اندر کرنے میں ہماری شان ہے تم دشمنوں کے ہاتھ مضبوط کر کر عزت کی زندگی گزار سکتے ہو کھجور کلچر کو اپناؤ مسواک کلچر کو اپناؤ تسبیح کے کلچر کو اپناؤ زمزم کے کلچر کو اپناؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے قریب آؤ ورنہ جو حالتیں غازہ اور فلسطین کے اندر چھائی ہوئی ہیں کوئی بعید نہیں کہ ہندوستان کے اندر وہ حالتیں نہ آئے برما نے کبھی سوچا تھا رنگون نے سوچا تھا مسلمانوں کی لاشوں کو دفن کرنے کے لیے جگہ نہیں قبرستان کے پاس جایا جاتا ہے اور سمندروں کے پاس جایا جاتا ہے تو وہاں کی فوجیں برمی فوجیں مسلمانوں کو دھکا دے کر نکال دیتی ہیں تو چنانچہ وہ لاشیں وہیں کے وہیں سڑی گلی رہ جاتی ہیں اس ملک کے لیے ہم نے کیا قربانیاں دی اکابرین نے کیا قربانیاں دی یہ کہو یہ ملک صرف ہمارا تھا ہمارا ہے ہمارا رہے گا یہ کہو ہم نے ہی آزاد کیا حصہ داری کی بات نہیں اس ملک کے مالک ہیں اس ملک کے مالک ہیں دارالعلوم دیوبند اس لیے قائم نہیں ہوا کہ مدرسوں کی کوئی کمی ہو گئی تھی دارالعلوم دیوبند کا قیام تھانہ بھون کے اندر ہوا پہلے وہاں مدرسہ قائم ہوا حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ اکابرین کے مشورے سے مدرسے کو قائم کیا مدرسہ مقصود نہیں تھا مدرسے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ نے لاکھوں مدرسوں کا جال ہندوستان کے اندر پھیلایا تھا کوئی مدرسے کی کمی نہیں تھی لیکن ہندوستان پر انگریزوں کا جو تسلط ہو رہا تھا انگریزوں کے اس ظالمانہ تسلط کو ختم کرنے کے لیے حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ اکابرین کو رکھ کر وہاں ایک مدرسہ انہوں نے شروع کیا کہ اس کے اندر مجاہدین کو پیدا کیا کرتے تھے لیکن جب
میر جعفر میر صادق نے اس کی مخبری کر دی, انگریز کو پتا چل گیا تو حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ اکابرین کو لے کر ہجرت کر گئے. تو گاؤں والوں کو انگریز نے گرفتار کر لیا, ایک ایک آدمی کو شہید کر دیا. تھانہ بھون کا کوئی درخت ایسا نہیں تھا کہ جس پر تھانہ بھون کے باشندے کی لاش کو لٹکایا نہ گیا ہو. کسی کی مجال نہیں تھی کہ پھر دوبارہ اس کے اندر جایا جا سکے. کئی مہینوں کے بعد جب انگریز تھانہ بھون کو بھول چکا تھا, ہمارے اکابرین ایک جماعت کو لے کر مسلمانوں کی تھانہ بھون کے اندر گئے تو دیکھا کہ تھانہ بھون خوشبو سے مہک رہا ہے. انہوں نے انگریز نے یہ سوچا تھا کہ جو لاشیں سڑکوں پر جو ہے درختوں پر لٹکائی گئی اس کو گد نے کھا لیا ہوگا, کیڑوں نے ہضم کر دیا ہوگا, سورج کی تپش سے ان کا وجود ختم ہو چکا ہوگا. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے دیکھا ایسے لگ رہا تھا ابھی کچھ لمحے پہلے انہوں نے جام شہادت کو نوش لیا. اور انگریز کی نگاہ میں تھانہ بھون آ چکا تھا اور تحریک چلانی تھی. دیو بن, دیو کے معنی شیطان کے, دیو کے معنی دیو کے. یہ ایک ایسا علاقہ تھا کہ چور اچک کے بدماش اس علاقے میں جانے سے ڈرا کرتے تھے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ اس وقت کے جو اکابرین تھے انہوں نے کہا کہ انگریز کی نگاہ, انگریز کی نظر اس جنگل پر نہیں ہے. ختم کرنا حضرت مولانا حاجی امداد اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ اور اس وقت کی جو ٹیم تھی عابد حسین صاحب وغیرہ, دیوبند کے اس گمنام علاقے کے اندر ایک انار کا درخت تھا, وہاں دو محمودوں کو رکھ کر مجاہدوں کی ٹیم کو تیار کیا, اکابرین کی جماعت کو تیار کیا جو انگریزوں کے برسر پیکار ہوئے. مدارس کی کمی نہیں تھی, وہیں سے ریشمی رومال کی تحریک کو جنم لیا, مجاہدان آزادی وہیں سے پنپنے لگے, پیدا ہونے لگے. اکابرین نے اپنی جان کو, حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ, لوگ تو ان کی ایک شکل کو جانتے ہیں کہ وہ فقیہ الامت, اور دوسری طرف ملک کے لیے جو انہوں نے قربانیاں دی, عدالت کے اندر ان کو کھینچا گیا, کئی مہینوں کی سزا آپ کو سنائی گئی. حضرت امداد اللہ مہاجر مکی جو ہندوستان چھوڑ کر مکہ مکرمہ چلے گئے, کیوں گئے؟ حضرت اقدس مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ جو روپوش ہوئے, یہ ہمارے اکابرین کی قربانیاں, یہ ہمارے اکابرین کی تاریخ ہے جس کو آج فراموش کیا جا رہا ہے. اور حضرات 60 پر 8 سال تقریباً گزر چکے ہیں, اب پھر ہندوستان اس موڑ پر آ چکا ہے کہ جہاں 1947 سے پہلے ہندوستان پہنچ چکا تھا. جب تک ایک ایک عورت کی عزت و آبرو واپس نہیں آئے گی, اور جب تک وہ مسلمان نوجوان معصوم جن کو جیلوں کے اندر دہشت گردی کے الزام کے اندر ڈال دیا گیا وہ رہا نہیں ہوں گے, اور جب تک مراد آباد کے, میرٹھ کے, ملیانہ کے, گجرات کے, سہارنپور کے, مظفر نگر کے قاتلوں کو پھانسی کے پھندے پر نہیں لٹکایا جائے گا, اور جب تک اس ملک سے گھوٹالے ختم نہیں ہوں گے, کالا بازاری ختم نہیں ہوگی, رشوت ختم نہیں ہوگی, حرام کاری ختم نہیں ہوگی, ظلم ختم نہیں ہوگا, فرقہ واریت اور فرقہ وارانہ فساد ختم نہیں ہوگا, اس وقت تک ہندوستان کا مسلمان چین سے نہیں بیٹھے گا. ہمارے اندر حضرت شیخ الہند کے وارثین موجود ہیں, قاسم نانوتوی کے وارثین موجود ہیں, حضرت ٹیپو سلطان شہید کے وارثین موجود ہیں. مسلمانوں اٹھو, نوجوانوں کیا فلم والوں کے پیچھے بھاگ رہے ہو, زانیوں کے پیچھے, بدکاروں کے پیچھے بھاگ رہے ہو؟ یہ شہداء کا لہو تمہیں للکار رہا ہے, یہ غازہ کا لہو تمہیں للکار رہا ہے, یہ فلسطین کے بچے تمہیں بلا رہے ہیں, یہ بیت المقدس کی گنبد, یہ بیت المقدس کے مینارے خون کے آنسو رو رہے ہیں. تم ہجڑوں والی زندگی گزار رہے ہو, اٹھو مسلمانوں, نماز کا اہتمام کرو, سنت کے راستے پر چلو, توحید کے راستے پر چلو, قرآن کے راستے پر چلو, آقا کی سیرت پر چلو, آقا کے طریقے پر چلو. پھر دیکھو, پھر دیکھو ہماری مائیں کے اندر خولا اور خنسا کی صفات پیدا ہوں گی, ہماری ماؤں کے گود کے اندر وہ ماض و معفذ پیدا ہوں گے جو وقت کے ابو جہل کا جنازہ نکالیں گے. ہماری مائیں وہ طاقت و قوت آج بھی رکھتی ہیں
جو محمود غزنوی کو پیدا کر سکے, محمد بن قاسم کو پیدا کر سکے, ٹیپو سلطان شہید کے نائبین کو پیدا کر سکے, عمر الخطاب کے جوش اور جذبہ شہادت والوں کو پیدا کر سکے. دنیا کے ظالموں کو بتا دو, فرقہ پرستوں کو بتا دو, فرقہ وارانہ آگ لگانے والوں کو بتا دو کہ نوجوان سویا ہوا ہے, مرا ہوا نہیں ہے. جگ جاؤ, اللہ کے لیے جگ جاؤ. مسلمانوں, آج دیکھ رہے ہیں آپ حضرت اقدس مولانا ارشد مدنی دامت برکاتہ العالیہ, حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کے خون کے اثرات, خاندان کے اثرات کیسے کام کرتے ہیں, عمر کے کس مرحلے میں آپ پہنچ چکے ہیں, دارالعلوم کی کیا کیا ذمہ داریاں آپ پر ہیں, گھریلو کیا کیا ذمہ داریاں آپ پر ہیں, پورے عالم کی جمعیت کی کیا کیا ذمہ داریاں آپ پر ہیں. لیکن اس کے باوجود جن معصوموں کو ناکردہ جرائم کی بنیاد پر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ان کے رہتے ہوئے ان کی ماؤں کو رلایا گیا, ان کی بیویوں کو بیوہ کیا گیا, ان کے بچوں کو یتیمی کی زندگی گزارنے پر مجبور کیا گیا, آج حضرت فکریں لے کر ہر آئے دن ہر ہفتے میں یہ خوشخبری ملتی ہے کہ اس ہفتے کے اندر کتنے قیدی کو ضمانت ملی, کتنے قیدی کو رہائی کا پروانہ ملا. حضرت کے ہاتھ مضبوط کرو. جمعیت علماء جو ہندوستان کی تحریک آزادی کی بنیاد رکھنے والی پہلی تنظیم تھی, اس سے جڑے رہو اور ان اکابرین کا ساتھ دو, پھر دیکھو انشاءاللہ, ثم انشاءاللہ اس ملک کے اندر وہ چیز دیکھیں گے کہ جس کا تصور اسلام مسلمان دشمن کبھی نہیں کر سکتا. پارلیمنٹ کے اندر کلمہ طیبہ کا جھنڈا لہرائے گا, ظالم کو کیفر دار تک پہنچایا جائے گا, مظلوم کو اس کا حق دیا جائے گا, کسی عورت کی عزت و آبرو نہیں لٹے گی, راستوں کے اندر خزانے بکھرے پڑیں گے, کسی کے میکے لال کی ہمت نہیں ہوگی کہ اس پر ہاتھ ڈال سکے, امن و امان قائم ہوگا, امانت داری ہوگی, دیانت داری ہوگی. اللہ کے گھر کو آباد کرو, اللہ آپ کے گھروں کو آباد کرے گا. اللہ کے گھر کو ویران کرو گے, نبی کے دل کو دکاؤ گے, ہرگز اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں سکون نہیں لا سکتا. ہمارے اکابرین, ہمارے بزرگان دین کیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے عاشق تھے. ایک بزرگ نے خواب کے اندر دیکھا کہ حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور اس زمانے کے کوئی حضرت کے ساتھی بزرگ, یہ دونوں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مسند پر تشریف فرما ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر یہ دونوں حضرات ملاقات کے لیے جاتے ہیں. تو آپ کے جو ساتھی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر بے انتہا محبت میں دوڑ پڑتے ہیں, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ کرتے ہیں, معانقہ کرتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان سے مصافحہ کرتے ہیں, معانقہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ یہاں پر تشریف رکھیں, وہ بغل کے اندر بیٹھ جاتے ہیں. حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب جانے لگتے ہیں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, قدم ڈگمگا رہے ہیں, کبھی ادھر دیکھ رہے ہیں, کبھی ادھر دیکھ رہے ہیں, کبھی آگے رکھ رہے ہیں, کبھی پیچھے رکھ رہے ہیں, عجیب و غریب بہت دیر سے پہنچتے ہیں. اور جب پہنچے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نہ صرف مصافحہ معانقہ بلکہ حضرت کو گود میں بٹھا لیتے ہیں. تو بغل میں بیٹھے ہوئے جو ساتھی تھے, بزرگ تھے, انہوں نے کہا حضرت محبت کے اندر پہلے میں نے کی دوڑ کر میں نے آیا, مصافحہ پہلے میں نے کیا, معانقہ میں نے پہلے کیا اور مجھے بغل میں بٹھا دیا, اور آپ کی محبت میں آپ کو دیکھ کر آنے میں بےتابی نہیں کی, ٹال مٹول کیا اور جلدی نہیں آیا اور اس کو آپ نے گود میں بٹھا لیا. تو کہا کہ اس کا جواب یہیں سے معلوم کر لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جو گود میں بیٹھا ہوا ہے قاری محمد طیب, اسی سے معلوم کر لو. حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا یہ تو میرا بھی یہ چاہتا تھا کہ میں اڑ کر پرندے کی طرح آپ کو لپک لوں, دوڑ کر آ جاؤں, مصافحہ کروں, معانقہ کروں. نہیں, اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, زمین پر آپ کے قدم اثر کے نشانات تھے, میرا جی یہ چاہتا تھا جہاں آپ کے قدم مبارک زمین پر لگے ہوں وہاں طیب کے قدم لگ جائیں تاکہ دنیا اور آخرت کی اسے کامیابی مل جائے, یہ ڈھونڈتے ہوئے آنے میں مجھے دیر ہو گئی. خوابوں کے اندر بھی بزرگان دین رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو
فالو کرتے ہیں اور اس کے قریب جانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم زندہ رہ کر داڑیاں مڈائے, نماز چھوڑیں, قرآن سے دور ہوں, مسجدوں سے دور ہو, اللہ کا عذاب نہیں آئے گا. مسلمانوں, اللہ کے لیے اپنے آپ کو بدلو اور یہ پیغام دنیا کے چپے چپے تک پہنچاؤ کہ ہندوستان کو آزاد ہم نے ہی کیا. دیکھو, ملک سے محبت اور چیز ہے اور ملک کی عبادت اور چیز ہے. اغیار ہمیں جو تانا دیتے ہیں وہ عبادت کا تانا دیتے ہیں. ہم عبادت نہیں کرتے دھرتی کی, ہم سوریا دیوتا کی عبادت نہیں کرتے, ہم دھرتی سے محبت کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تک مکہ مکرمہ میں رہے مکہ مکرمہ سے محبت کی, اور ہجرت کرتے ہوئے آپ نے فرمایا اے مکہ, مرتے دم تک تیری دھرتی کو نہ چھوڑتا اگر تیرے باشندے مجھے نہ نکالتے. کیا یہ ملک سے محبت کی دلیل نہیں ہے؟ اور جب مدینہ طیبہ گئے تو آپ نے کہا کہ یہ مٹی خاک شفا ہے, یہ مٹی سے محبت نہیں تھی. آپ نے کہا اللہم بارک فی مدیہا وسائیہا, اے اللہ مدینہ کے جو ناپنے تولے کے آلے ہیں اے اللہ اس میں خیر و برکت نصیب فرما. کیا یہ ملک سے محبت نہیں ہے؟ کیا یہ ملک سے محبت نہیں ہے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بی ایس ایف ہوتے ہیں حالت ایمان کے اندر ملک کے بارڈر سیکورٹی میں جو لگے ہوتے ہیں ان کا ایک رات جگ کر ملک کا پہرا دینا سال بھر کی نفل عبادت سے بہتر ہے. یہ ملک کی محبت نہیں ہے, تم سے زیادہ ہم محبت کرتے ہیں. کون ہے ہندوستان کی آزادی کے بعد مہاتما کا خون کرنے والا؟ وہ کس مدرسے کا فارغ تھا؟ کون ہے اندرا گاندھی کے فرق سے اڑانے والا؟ وہ کون سی پگڑی اور داڑھی والا تھا؟ کون ہے راجیو گاندھی کا قتل عام کرنے والا؟ وہ کون سے مدرسے کا طالب علم تھا؟ وہ کون ہے ایل ٹی ٹی والا؟ وہ کون ہے نکسل وادی والا؟ وہ کون ہے خالستان کی بنیاد رکھنے والا؟ وہ کون ہے دواؤں کے اندر ملاوٹ کرنے والا؟ وہ کون ہے کہ پڑوسی ملک سے جس کو تم دہشت گرد کہتے ہو روپیہ پیسہ لے کر رشوت لے کر ملک کی سالمیت کو فنا کرنے والا؟ وہ کون ہے گانجا افیم کا بیپار کرنے والا؟ وہ کون ہے جو انصاف کا قتل کرنے والا؟ وہ کون ہے جو دلی کے اندر اور ہندوستان کے میٹرو سٹی کے اندر عورتوں کی عزت و آبرو کا سودا کرنے والا؟ وہ کون ہے ووٹ کے بدلے نوٹ, نوٹ کے بدلے ووٹ کرنے والا؟ اور ہندوستان اگر حضرت شیخ الہند ہوتے, حضرت شیخ الاسلام ہوتے, خدا جانے آپ کی کیا حالت ہوتی. وہ ہندوستان جس کی آزادی کے لیے, وہ ہندوستان جسے ہمارے حکمرانوں نے سونے کی چڑیا بنائی تھی. ابھی گزشتہ مہینے کی خبر ہے مدھیہ پردیش کے گوالیار کے اندر جہاں دہائی لگائی جاتی ہے انصاف کی, انصافوں کی امیدیں کی جاتی ہیں, مظلوم اپنا حق مانتا ہے, ظالم کو سزا دی جاتی ہے. میں آپ کو بتاؤں ایک جملے کے اندر کہ ایک جونیئر لیڈیز جج, ایک سینئر جو مرد جنس جج تھا, اس کے بارے میں سپریم کورٹ کے اندر شکایت کرتی ہے کہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان میرا سینئر جج سے میری عزت محفوظ نہیں ہے. اب سوچو میسور میں رہنے والے, شیواجی نگر میں رہنے والے, گجرات میں رہنے والے, مظفر نگر میں رہنے والے, ان کو انصاف کیسے ملتا ہوگا؟ یہ ملک ہمارے اکابرین کی خواب کا تعبیر اس وقت مکمل کرے گا کہ جب پولیس والوں سے عوام کی دوستی ہوگی. وہ شکایتوں کا آج تو ناٹک ایسے دکھائے جاتے ہیں, کرائم سیریل ایسے دکھائے جاتے ہیں کہ پولیس مار رہی ہے مار رہی ہے. شیطان کا خوف کم, جہنم کا ڈر کم, پولیس کا ڈر زیادہ بٹھایا گا, انصاف کہاں سے ملے گا؟ ایک ایک فیصلہ ہندوستان کے اندر اس وقت جو فیصلے زیر التوا ہیں, آگے کوئی فیصلہ لیے بغیر اگر ان کے فیصلے دیے جائیں تو پھر پورے ہندوستان کے سول کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک کے ججان 300 سال کے اندر ان فیصلوں کو نمٹائیں گے. کہاں سے ہم آزادی ملی؟ ہمارے بزرگوں کی قربانی کا حق کیا ادا ہو گیا؟ مسلمانوں, ضرورت ہے اٹھو, جد و جہد آزادی کی تحریک کو زندہ کرو, اور یاد رکھو ہماری امن, ہماری سلامتی اللہ اور اس کے رسول کے راستے سے ہٹ کر نہیں مل سکتی. دنیا کا کوئی پارٹی, دنیا کی کوئی جماعت اور دنیا کی کوئی تحریک ہمیں انصاف نہیں دے سکتی. انصاف ملے گا آقا کے دربار سے ملے گا, قرآن سے ملے گا. اور مسلمانوں, 4 دن کی زندگی ہے, کیوں اس زندگی کو دنیا کے لیے برباد کر رہے ہو؟
آپ کو معلوم ہے سیدنا ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام امتحان میں کامیاب ہو گئے تو کہا اے اللہ امام مجھے بھی بنا اور میری ذریت کے اندر بھی نبوت اور رسالت کے دروازوں کو کھول دے اللہ نے فرمایا لا ینال عہد الظالمین ضرور نبوت آپ کے خاندان میں چلے گی لیکن ظالم کو نبوت نہیں مل سکتی خیر و عافیت کا دروازہ نہیں مل سکتا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا اے اللہ مکہ مکرمہ کے اندر عرب کی سرزمین کے اندر دنیا بھر کی نعمتوں سے تو مالا مال کر دے لیکن کافر کو گھون گھون کے لیے ترسا دے اللہ نے کہا قال ومن کفر لیکن کافر کو بھی ہم ان نعمتوں سے مالا مال کریں گے دنیا کی بلڈنگ ہو جانا مال ہو جانا دولت ہو جانا یہ کامیابی کی دلیل نہیں نبی کی سنت ملنا داڑھی ملنا نماز ملنا قرآن کے قریب ہونا علماء کے قریب ہونا یہ ہماری کامیابی کی دلیل ہے اور مسلمانوں ایک دن کفن پہننا ہے جنازے میں سوار ہونا ہے قبر کے اندر جانا ہے نہ بلڈنگ ساتھ آئے گی نہ روپیہ ساتھ آئے گا نہ پیسہ ساتھ آئے گا اور یہ وہ منزل ہے کہ اس منزل سے ہر کسی کو گزرنا پڑے گا سوائے وہ اعمال جو حسنہ جو دنیا میں ہم نے کر لیے اس کے علاوہ اور کوئی چیز ہمیں کام آنے کی نہیں حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیاں یکے بعد دیگرے آپ کی نکاح کے اندر آئی اور آپ نے فرمایا اور موقع ہوتا حضرت عثمان غنی کی زوجیت میں اپنی صاحبزادیوں کو دے دیتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے صحابہ آئے صدیق آئے خاموش بیٹھے فاروق آئے خاموش بیٹھے حضرت علی کرم اللہ وجہ آئے خاموش بیٹھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے آپ نے اپنی چادر مبارک کو سیدھا کر لیا تو صحابہ نے کہا ہم آئے تو ایسے ہی بیٹھے رہے اور آپ کے آنے کے بعد آپ نے یہ معاملہ فرمایا کہا عثمان کی حیا سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں اور خلفائے راشدین میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد میں عشر مبشرہ میں آپ کا شمار اور قبر کے پاس جاتے ہیں ایسا روتے ہیں ایسا روتے ہیں ایسا روتے ہیں کہ داڑھی مبارک تر ہو جاتی ہے کسی نے پوچھا آپ آخرت کے تذکرے سے پل صراط کے تذکرے سے جہنم کے تذکرے سے نہیں روتے اور قبر کے پاس ایسا روتے ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا آخرت کی منزلوں میں پہلی منزل قبر ہے جو یہاں کامیاب ہو جاتا ہے اگلی منزلوں میں کامیاب ہو جاتا ہے عثمان کو ڈر ہے کہ کہیں اس منزل میں اس کے قدم نہ ڈگمگا جائیں میری اور آپ کی کیا حیثیت میری نماز اور آپ کی نماز کی کیا حیثیت وہ عثمان غنی جس نے سب کچھ اسلام کے لیے لٹا دیا مدینہ طیبہ کے اندر آج بھی حضرت عثمان غنی کے نام سے کرنٹ کا بل آتا ہے آج بھی واٹر بل آتا ہے آج بھی حضرت عثمان غنی کے نام سے ہوٹل ہیں کہ جن میں حجاج کرام فی سبیل اللہ قیام کرتے ہیں اور صاحب حیثیت کرایہ دے کر قیام کرتے ہیں آج بھی اللہ نے ان کے صدقے خیرات کو اس باغ کو اتنا قبول کیا کہ آج بھی اس کی آمدنی کے حصے سے دنیا بھر میں مساجد کو تعمیر کیا جا رہا ہے وہ قبر کے پاس جاتا ہے تو روتا ہے اور مسلمان تجھے قبر کا ڈر ہے اللہ کے لیے توبہ کر لے میرے بھائی اللہ کے لیے توبہ کر لے نماز کا اہتمام کر سنتوں کا اہتمام کر نہ بیوی ساتھ آئے گی نہ اولاد ساتھ آئے گی نہ ماں باپ ساتھ آئیں گے نہ دولت ساتھ آئے گی حضرت عثمان غنی جیسی شخصیت روئے اور ہمیں قبر کی یاد نہ ہو ہمیں آخرت کی یاد نہ ہو اللہ کے لیے یہ مجلس بڑی بابرکت مجلس بڑے بڑے اولیاء کرام بڑے بڑے بزرگان دین اور بڑے بڑے شہر کے جو ہے معزز ذمہ داران یہاں پر تشریف فرما ہیں اللہ کا گھر ہے توبہ کر لے اللہ تعالیٰ توبے کو پسند کرتا ہے مایوسی کی کوئی بات نہیں حدیث قدسی میں فرماتے ہیں اللہ اے میرے بندے تو ریت کے ذرات کے برابر گناہ لا چاند تاروں کے برابر گناہ لا سمندر کے جھاگ کے برابر گناہ لا لیکن میری معافی تیرے گناہوں کے مقابلے میں زیادہ ہے میرے بھائی اللہ کے لیے توبہ کر لے اپنی زندگی کو بدل لے آنے والے حالات ہندوستان کے اندر صحیح نہیں لگ رہے آسام کے کھوکرا جہاز کے اندر یہ تہمت لگا کر کہ بنگلہ دیشی بھگوڑے یہاں پر آباد ہیں ان کے گھروں کو جلا دیا گیا ان کے ماں اور بہنوں کی عزت و آبرو کو لوٹا گیا
ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی کوشش کی گئی. یہ تو بھلا ہو ہمارے بزرگان دین کا جو جمعیت کالونی کو قائم کیا, شیخ الاسلام کالونی کو قائم کیا, شیخ الہند کالونی کو قائم کیا, اور ان بیوہ مسکینوں مجبوروں اور ان مظلوموں کا ہاتھ کو ان مشکل حالتوں کے اندر تھاما. کیا جرم؟ بنگلہ بولا کرتے تھے, راشن کارڈ موجود, آئی ڈی کارڈ موجود, کرنٹ کا بل موجود, گھر کے ڈاکومنٹس موجود. بنگلہ بولا کرتے تھے, بنگلہ بولنے کے جرم میں بنگلہ دیشی بھگوڑے بول کر ان کے ساتھ ظلم و ستم کے پہاڑ آج بھی ڈھائے جا رہے ہیں. اور جس بنگلہ دیش کے اندر ایک کتیا, ایک نبی کو گالی دینے والی, لجا ناول لکھنے والی, قرآن کے خلاف بکواس کرنے والی, صحابیات امہات المؤمنین کے خلاف بکواس کرنے والی بات جس کو بنگلہ دیش نے برداشت نہیں کیا, وہ سور کھانے والے, خنزیر کھانے والے, شراب پینے والے, کتا کھانے والوں کی گود میں جا کر جس نے پناہ لی, پھر انہوں نے برداشت نہیں کیا. تو ہندوستان کی موجودہ حکومت نے کہا ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں, ہم عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ جب تک چاہیں آپ یہاں پر رہیں. کیا ارادے ہیں اس سے؟ کیا بات آپ سمجھ سکتے ہیں؟ حالات کچھ اچھے نہیں لگ رہے ہیں مسلمانوں, سوائے اللہ کی مدد کے. اللہ ہی ہمارا محافظ ہے, نگہبان ہے, کوئی پارٹی کوئی لیڈر ہمیں ساتھ دینے والا نہیں. اللہ مولانا ولا مولا لکم. حضرت عمر الخطاب نے ابو جہل کو جواب دیا تھا جب اس نے یہ کہا تھا لنا عزا ولا عزا لکم, عزا ہمارا ہے تمہارا نہیں. حضرت عمر الخطاب نے کہا تھا اللہ مولانا ولا مولا لکم, بھائی اللہ ہمارا مولا ہے. اس لیے مسلمان توبہ کرو اور ہندوستان کی جو تاریخ آزادی ہے اس کو ایک مرتبہ پھر دوبارہ زندہ کرو, شہداء کے لہو کی لاج رکھو, ہمارے بزرگان دین کی تاریخ کو بچوں بچوں تک پہنچاؤ. حضرت شیخ الہند کون ہے, حضرت مدنی کون ہے, انار کا درخت کیا ہے, ملا محمود کون ہے, محمود الحسن کون ہے, ریشمی رومال کی تحریک کیا ہے, اپنے بچوں کو سمجھاؤ. اور جو اپنے بڑوں کی تاریخ کو فراموش کر دیتا ہے اگلی نسل ان کو مٹا کر رکھ دیتی ہے. اپنے وجود کو باقی رکھنا چاہتے ہو, اکابرین کی تاریخ کو زندہ کرو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہندوستان کے اندر ایک نشأت ثانیہ پیدا کرے, اللہ تبارک تعالیٰ دوبارہ آزادی کی جد و جہد تحریک یہاں پر لائے جس سے ظلم کا خاتمہ ہو, فرقہواریت کا خاتمہ ہو, امن و امان عام ہو, انسانیت عام ہو, بھائی چارگی عام ہو, مذہب کے نام پر, بھاشا کے نام پر, دھرم کے نام پر یہاں قتل و غارت گری اللہ تعالیٰ ختم فرمائے. اللہ غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرمائے, فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرمائے, عراق عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرمائے, اللہ پورے عالم کے انسانوں کی مدد فرمائے, نصرت فرمائے, فساد کو ختم کرے, قتل و غارت گری کو ختم کرے. اللہ تعالیٰ امن امان کے ماحول کو پیدا فرمائے, اللہ ہمارے گناہوں کو درگزر فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے عزت کی ساتھ عزت کی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور جب موت ہو زبان پر کلمہ طیبہ ہو اور شہادت کی موت اللہ تعالیٰ کلمے کے ساتھ ہمیں نصیب فرمائے. اللہ اس مجلس کے کرنے کرانے والوں کو اور اس مجلس کے ذمہ داران کو اور یہ مجلس کے جو معزز مہمانان ہیں اور جو سامعین کرام ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ظاہری باطنی حالت کو سنوارے, اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, اللہ تعالیٰ حاجتوں کو پورا فرمائے, ہر مشکل کو دور فرمائے, اللہ دنیا آخرت کی کامیابی نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. حضرات ہمارے جو بیانات ہوئے ہیں ان بیانات کے میموری کارڈ باہر برائے فروخت ہے, عشاء کی نماز کے بعد انشاءاللہ وہ اور ان کے ساتھ اسرائیل کے لیے